औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहनों और भाइयों, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। दुआ करती हूँ कि अल्लाह पाक हमेशा आपको कायम दायम रखे, हमेशा आपको सलामत रखे। आज जो मैं आपको अमल बताने जा रही हूँ बहुत प्यारा अमल है, इसकी कदर जानिएगा। सबसे पहले अव्वल आखिर 11-11 मरतबा दुरूद शरीफ आप पढ़ेंगे और उसके बाद आप 2 रकत नमाज नफल की अल्लाह पाक को मनाने के लिए आप पढ़ेंगे। जैसा कि मैंने पहले भी 2 नफल आपको बहुत अजीम बताए थे। सूरह फातिहा के बाद एक बार सूरह फातिहा पढ़ने के बाद सूरह इखलास 100 बार आप पढ़ेंगे। सूरह फातिहा के बाद दूसरी रकत में भी दूसरी रकत में सूरह फातिहा 100 बार और सूरह इखलास 1 बार पढ़ेंगे। मतलब कि देखें, गौर से सुने, सूरह फातिहा के बाद सूरह इखलास 100 बार, कुल हु अल्लाहु अहद 100 बार, और सूरह जब दूसरी रकत आएगी तो फिर सूरह फातिहा 100 बार आप पढ़ोगे और सूरह इखलास 1 बार पढ़ोगे। बाद सलाम और दुरूद शरीफ 7 बार, ठीक है, दुरूद शरीफ 7 बार, या फिर बहुत ज्यादा रहमत और बरकत के लिए 11 मरतबा पढ़ी जाती है। जब दुआओं को कबूल करवाया जाता है तो दुरूद शरीफ 11 मरतबा पढ़ा जाता है, ठीक है। सूरह फातिहा, दुरूद शरीफ और सूरह फातिहा 7 बार फिर से आप दोहराएंगे और आपने 1000 मरतबा या अलीमु, या ज़बर या आइन ज़बर आ लाम ज़ेर या अलीम मीम पेश मुँह या अलीमु पढ़ना है 1000 मरतबा। बेशक सजदे की हालत में जाएं और अपने अल नूरुल मुकाम के यानी पेशानी के दरमियान वाले हिस्से पर आप पढ़ सकते हो। तो इससे रूहानियत का बहुत बड़ा तल्लक है, इससे बहुत से लोगों को फैज़ हासिल हुआ है। इस चीज़ का ज़रूर, अगर आप नहीं पढ़ सकते तो आप बैठकर भी पढ़ सकते हो। खुशबू का इस्तेमाल करें, अगरबत्तियों का इस्तेमाल लाजमन करें। रूहानियत की खुराक अगरबत्ती है, आमिल की पहली सीढ़ी उसका इखलाक है, ठीक है। इन चीज़ों को बेहतर करें और बेहतर से बेहतर इस्तेमाल करें। यानी अगरबत्ती बहुत ज़्यादा इस्तेमाल की करने से भी रूहानियत खुद ब खुद हासिल हो जाती है, क्योंकि वो उस चीज़ की खुराक होती है, ठीक है। तो ये ज़रूर कीजिएगा। आए अब आप थोड़े से अदाबों की तरफ। अदाब, जैसा कि मैं हर वीडियोस में आपको अब अदाब भी बताती जा रही हूँ, क्योंकि अगर अदाब मैं इकट्ठे एक वीडियो में पोस्ट करती हूँ तो आप लोगों को बिल्कुल समझ नहीं आती है, ना ही आप लोग वो वीडियो देखना पसंद करते हो। इसलिए सोचा गया है कि छोटे छोटे अदाबों को आपके साथ हर वीडियो में पोस्ट किया जाए ताकि आपके जहन में बातें रहें। हाजरात में कई बुजुर्ग इस तरह के भी आ जाते हैं, यानी जब आप हाजिरी के अमल करते हो या मुकलीन को बुलाने के अमल करते हो तो फिर ऐसे बुजुर्ग भी आ जाते हैं जो कहते हैं कि हम आपके घर में ही रहते हैं या आपके पास ही रहेंगे। अगर किसी बुजुर्ग की आपने हाजिरी करवाई है तो इस तरह भी होता है कि वो कहते हैं कि हम आपके घर में रहेंगे। अगर किसी मोकलिन की करवाई, अगर किसी परी या परिस्तान की या फिर किसी और बड़े अमल की हाजिरी करवाई है तो वो कहते हैं अगर वो मुसलमान है और बहुत अच्छे हैं तो वो जब आते रहते हैं जाते रहते हैं तो फिर वो कहते हैं हम आप ही के घर में रहेंगे, ठीक है। वो ऐसे भी कहते हैं, ठीक है। तो आपने क्या करना है फिर, ठीक है। आप अपने घर में अगर वो रहने की बात करते हैं तो ये आपके लिए बहुत बड़ी खुश नसीबी है। अगर वो ये आमिल से खुश होकर इतनी बड़ी बात कहते हैं तो आमिल के साथ यानी अमल करने वाले के साथ ऐसा हो तो इस मौके से फ़ायदा ज़रूर उठाएं। आप लोगों से मैं कहती हूँ, अगर आप अमल करना चाहते हैं और उसके बाद कोई बुजुर्ग या कोई मोकलीन या फिर नूर के हाले हाजिर होते हैं या कोई भी रूहानियत हाजिर होती है तो माजरत के साथ, तो फिर जब वो कहती हैं कि हमने आप ही के घर में रहना है तो इससे बढ़ के मैं कहती हूँ इज्जत और एहतराम की बात नहीं। वो घर बहुत ज़्यादा मोतबर कहलाता है। हर वक्त उस घर में रहमतों के साए, अल्लाह पाक की रहमत और बरकत होती रहती है। घर का एक कमरा ऐसा मखसूस कर दें, कमरे में चटाई या दरी बिछा दें, कमरे में चटाई या दरी बिछा दें, कमरा पाक साफ रखें और अगरबत्तियां रोशन कर दें। और जुमे रात को भी आप कोशिश किया करें उस जगह पर, उस कमरे में एक चिराग, मट्टी का जो चिराग या मट्टी का दिया होता है, ठीक है, वो ज़रूर जला दिया करें। और खुशबुएं जुमेरात को ज़रूर किया करें। अगरबत्तियों को रोशन करना ये होता है कि अगरबत्तियाँ ज़्यादा से ज़्यादा क्या, यकीन माने कि उस घर में कभी फाका कशी नहीं होती। उसके बेनिफिट भी बहुत ज़्यादा है। फाका कशी नहीं होती, कभी कोई बीमारी नहीं आती, ना कोई परेशानी आती, तकलीफ़ परेशानियाँ ख़त्म हो जाती हैं। ये छोटा मोटा काम नहीं है, ये बहुत बुलंद है। ये मैं कहती हूँ बड़े बड़े कामों के भी आगे आड़े आता है, ठीक है। एक औरत थी, उसको अमल दिया, वो कामयाब हो गई। बुजुर्ग लोग उससे इतने मुतासिर हुए या रूहानियत
اس سے متاثر ہوئی تو انہوں نے وہیں پر رہنا شروع کر دیا. آج بھی نام نہیں لوں گی لیکن آج بھی وہ ہمارے پاس آتی جاتی ہے اور احترام کے بدلے اس کو یہ سب فضائل ملے. ٹھیک ہے. وہ انہوں نے کیا کیا، وہ جب ان کے گھر رہنا شروع ہوئے تو اس نے کچھ نہیں کرتی تھی. وہ اس کے بعد کوئی خاتون یا کوئی مشکل میں پریشانی میں کوئی بھی ان کے پاس آتا تھا، وہ اس کمرے میں ان کو لے جا کر 10 منٹ کے لیے بٹھا دیتی تھی یا 5 منٹ کے لیے، جتنی دیر بھی وہ بیٹھتی تھی. ٹھیک ہے. بس وہاں بیٹھتی تھی، وہ بات وغیرہ کرتی تھی یا کرتا تھا، کوئی بھی تھا عزیز و کارم میں سے بھی کوئی آ سکتا تھا. ٹھیک ہے. اس کمرے میں جہاں پر بزرگ رہتے تھے وہاں پر وہ بات وغیرہ کر کے تو وہ چلے جاتے تھے. اور یقین مانے اللہ کی رحمت اور برکت ایسی ہوتی تھی کہ ان کے بگڑے ہوئے کام سنور جاتے تھے. وہ بہت زیادہ، یہاں پر نہیں ہے، بس علاقے کا نام بتاؤں گی کہ وہ میاں والی سے تعلق رکھتے ہیں. تو وہ اتنے مشہور ہوئے کہ الحمدللہ اللہ کے کرم سے آج وہ بہت زیادہ فیض یاب ہے. اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. آپ کے لیے بھی اتنی ہی دعائیں ہیں کہ آپ بھی اس طرح کے فیض حاصل کریں. اجازت دیں اور لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹس کریں تاکہ میرے چینل کو جو ہے کم از کم آپ لوگوں کا ساتھ ہو تو وہ ایک اچھا چینل بنے، یعنی کہ اس کو لوگ عزت کی نظر سے یا عزت کے نام سے پکارے. اجازت دیں. اللہ حافظ. رکھیے گا. اللہ حافظ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. ہر عامل کے لیے ضروری ہے کہ وہ ہمزات، موکلات اور جنات اور حضرات کے اور پریوں کے اور فرشتوں کے عمل کرنے سے قبل اپنے اندر روحانی قوتوں کو پیدا کرے، اور اس سے عامل کے اندر زبردست قسم کی روحانیت اور روحانی قوتیں پیدا ہو جاتی ہیں، اور حضرات اور حمزات، موکلات، جنات اور پریوں وغیرہ کے عملیات میں یا عمل میں انشاءاللہ کامیابی ان کو ملتی ہے اور وہ کامیابی سے ہمکنار ہوتے ہیں اور کبھی بھی ناکامی نہیں ہوتی. اور جو لوگ ان کا یعنی روحانی قوتوں کو بڑھانے کا، روحانی آنکھ کا اور باطنی آنکھ کا چلہ نہیں کرتے تو وہی لوگ ہیں جو کامیاب نہیں ہوتے عملیات کی دنیا میں. تو آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ جو ہم شرائط اور عمل میں طریقہ آپ کو بتاتے ہیں وہ طریقہ آپ اختیار کریں تو آپ کے لیے بہت نایاب ہے. اور اگر ایک چلے میں آپ کو روحانی قوت اپنے اندر محسوس ہوتی ہے اور روحانیت ظاہر ہونا شروع ہو جاتی ہے تو یقین مانیں آپ عملیات کی دنیا میں کامیاب ہوگے. نمبر 2، روحانی قوتوں کو بلند کرنے کے لیے آج میں نے جیسے کہ پہلے بھی کہا تھا کہ میں جو عمل آپ کو بتاؤں اور جو طریقہ اور شرائط بتاؤں وہ آپ لازم کریں. شرائط نمبر 1، جگہ بالکل پاک صاف ہو، آپ بھی پاک صاف ہو، غسل آپ نے کیا ہو، جنابت سے آپ نے پرہیز کیا ہو، یعنی گندگی سے آپ دور ہوں. نمبر 2، آپ جب بھی روحانی قوتوں کو محسوس کریں یا اپنی آنکھوں کو بند کریں اس سے پہلے ایک طریقہ اختیار کریں. طریقہ وہ یہ ہے کہ جب بھی آپ مراقبہ روحانی قوتوں کو یعنی روحانی آنکھ، باطنی آنکھ اور تیسری آنکھ کا عمل جو آپ کو بتایا جائے کرنا شروع کریں تو اس سے پہلے روئی کے 2 پھپھولے، سپنج 2 پھوے لے کر پانی میں ہلکا سا ڈبو لیں، یعنی پانی میں ان کو بھگو لیں، پانی چھڑکا لیں اور پانی نچوڑ کر بہت معمولی سا کالی مرچوں کا پاؤڈر اس پھپھولوں پر آپ لگا لیں اور ان کو مسل کر کانوں میں رکھ لیں. یہ آپ کے لیے روحانیت کو اجاگر کرنے کے لیے ایک نایاب تحفہ ہے، اگر کہیں تو نعمت اور رحمت ہے. دونوں کانوں میں جب آپ رکھ لو تو یہ آپ کو تھوڑی سی گرمی، جلن اور دنیاوی لوگوں کی آوازوں سے دور رکھے گی اور آپ کی جو اندر کی آواز ہے وہ آپ کو دوسری دنیا میں لے جانے کا ذریعہ بنے گی. نمبر 3، اگر آپ نے عمل کرتے ہوئے اپنے اندر یہ بات رکھی کہ پتہ نہیں یہ عمل مضبوط ہے کہ نہیں، یہ عمل ٹھیک ہے کہ نہیں، تو کبھی بھی آپ کامیاب نہیں ہوگے. روحانیت کو اجاگر کرنے کے لیے روحانی اور جو بھی چلہ یا ریاست آپ کو بتائی جائے
اور ذکر و ذکرات بتایا جائے اس پر مکمل توکل رکھیں. سب سے پہلے توکل رب مضبوط رکھیں، اللہ پر توکل، یقین کامل، اور اللہ سے ایک رابطہ قائم کرنے کا سوچ اپنے اندر رکھیں تو جلدی کامیاب ہوں گے، ورنہ آپ کی ریاست اور چلہ اور عملیات بیکار ہیں. ہر انسان کے اندر روحانیت ہوتی ہے، روحانیت موجود ہوتی ہے، کسی میں کم کسی میں زیادہ ہوتی ہے، اور کسی میں اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ پہلے روز ہی مشاہدات نظر آنے لگ جاتے ہیں. لیکن بعض لوگوں کی دیری ہوتی ہے، اس لیے ان کو 3 چیزوں کا مشورہ دیا جاتا ہے تاکہ آپ ان 3 چیزوں کی مدد سے روحانیت کو اجاگر کر سکیں. نمبر 5، ایسے لوگ جو عصبی مرض میں مبتلا ہوں، دوروں میں، یعنی کسی پر زیرو کا ہونا، مسلط ہونا، سفلی جنات کا مسلط ہونا، ایسی چیزیں اگر ہوں تو وہ ان عملیات سے پرہیز کریں اور روحانی قوت وغیرہ کا بھی عمل نہ کریں، کیونکہ اگر آپ پھر عمل کرتے ہو تو یہ پھر خطرناک ثابت ہو سکتا ہے اور خطرہ عظیم ہو سکتا ہے. اس چیز کا خاص خیال رکھیں کہ کوئی بھی مریض یعنی جس کے اوپر جادو وغیرہ یعنی جنات کا اثر سایہ پہلے بھی رہ چکا ہو یہ عمل نہ کرے. آگے جس طرح بھی آپ کو طریقہ بتایا جائے وہ آپ لازم اختیار کریں. جو عمل جس طرح بتایا جائے گا، جیسے ہی اس کا طریقہ بتایا جائے، جو ذکر بتایا جائے آپ وہی ذکر اختیار کریں گے. اس میں غلطی کی کسی قسم کی گنجائش نہ کریں. روحانی آنکھ میں اگر آپ کو کہا جاتا ہے کہ آپ لیٹ کر، اٹھ کر، بیٹھ کر آپ یہ عمل کر سکتے ہو، چلتے پھرتے یہ عمل کر سکتے ہو، تو اس میں آپ ان چیزوں کو استعمال کر سکتے ہو، اس کا آپ کو فائدہ ہی ہوگا.